दोस्तों, मोर को तो आप सभी जानते होंगे, लेकिन मोर के बारे में कुछ ऐसी हैरान करने वाली बातें जिनके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे। 90% लोग इन बातों से अनजान हैं। जी हाँ दोस्तों, मोर के बारे में हम आज आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे कि जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और आप सोचने लगेंगे कि क्या मोर ऐसा भी कर सकता है। तो चलिए, ये बात तो आप जानते होंगे कि मोर ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि अल्लाह तबारक व तआला ने इससे इसकी खूबसूरती छीन ली। और अगर आप नहीं जानते तो हम जान लेंगे। दोस्तों, इसकी इसी खूबसूरती की वजह से आज भी कुछ लोग इसको अपने घरों में पालना पसंद नहीं करते। और अल्लाह तबारक व तआला ने मोर के अंदर क्या क्या खासियत रखा है और सारे परिंदों के मुकाबले अल्लाह तबारक व तआला ने इसका क्या मर्तबा रखा है, यानी क्या दर्जा रखा है, और मोर के बारे में शरीयत का क्या हुक्म है, और जानवरों परिंद के डॉक्टरों ने मोर से मिलने वाले क्या फ़ायदे और नुकसान बताए हैं, और अगर कोई मोर को अपने ख्वाब में देख ले तो ये किस बात का इशारा है। दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको मोर के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मोर एक बहुत ही खूबसूरत परिंदा है और ख़ूबसूरती और इज़्ज़त के हिसाब से परिंदों में मोर का दर्जा इतना ऊंचा है जितना दूसरे जानवरों में घोड़े का दर्जा है। और अगर मोर के सामने कोई मोरनी आ जाए तो ये उसको अपनी खूबसूरती दिखाने के लिए अपने परों के साथ पूंछ को खोलकर एक गुंबद के जैसा बना लेता है और नाचने लगता है और अपने ऊपर इतराता भी है ताकि मोरनी से वो मिल सके। मोरनी जब 3 साल की हो जाती है तो अंडे देने शुरू कर देती है और साल भर में सिर्फ एक बार लगभग 12 अंडे देती है। मगर ये लगातार अंडे नहीं देती और पतझड़ के मौसम में जब पेड़ पौधों से पत्ते झड़ जाते हैं तो मोर के पर भी झड़ जाते हैं, और फिर जब पेड़ पौधों पर नए पत्ते निकल आते हैं तो मोर के पर भी निकल आते हैं। जब मोरनी अंडों पर बैठती है तो मोर इससे बहुत ज़्यादा खेल कूद करता है और इनका नतीजा ये होता है कि अक्सर अंडे टूट जाते हैं। इसी वजह से पालतू मोर के अंडे ज़्यादातर मुर्गी के नीचे रखे जाते हैं, मगर मुर्गी एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा मोर के 2 अंडे तोड़ सकती है। और इस वक्त ख़ास तौर पर मुर्गी के खाने पीने का ख्याल रखा जाता है ताकि वो भूख प्यास की वजह से अंडों के ऊपर से ना उठ जाए और अंडे पर हवा लगने से वो ख़राब ना हो जाए। मुर्गी के इन अंडों को तोड़ने का वक्त 30 दिन का होता है। मोर के बच्चे जब अंडों से निकलते हैं तो मुर्गी के बच्चों की तरह पर और बाल लेकर निकलते हैं और मुर्गी के बच्चों की तरह ही खाते पीते हैं। और मोर की खूबसूरती को छीने जाने के बारे में तोहफ़ुल उक़ूल किताब में एक वाक़या बताया गया है कि जब शैतान मलऊन को अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना करने की वजह से निकाल दिया था तो दोबारा फिर शैतान जन्नत में जाने की कोशिश करता रहा। उस वक्त सांप और मोर जन्नत में रहा करते थे और वो जन्नत से बाहर आया जाया करते थे। चुनांचे शैतान एक दिन इन दोनों के पास पहुंच गया और इनसे कहा कि मुझे भी जन्नत में अपने साथ ले चलो, लेकिन इन दोनों ने इनकार कर दिया। फिर इसने इन दोनों को अपनी दोस्ती का वादा दिया और इनको कभी ख़त्म ना होने वाली ज़िंदगी का लालच दिया, और इसी लालच पर सांप और मोर मान गए। सांप ने शैतान से कहा कि तुम मेरे मुंह में बैठ जाओ, चुनांचे मैं तुमको जन्नत में ले जाकर उगल दूंगा। और इस तरह से सांप और मोर शैतान को जन्नत में ले गए। चुनांचे जन्नत में दाखिल होते ही शैतान मलऊन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को उस दरख्त का फल खाने को कहा जिससे अल्लाह तबारक व तआला ने इनको मना किया था। चुनांचे इन दोनों ने फल खाने से इनकार कर दिया। और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सो गए तो शैतान मलऊन हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम के पास आया और इनको इस फल को खाने को कहा और इनसे कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें इस फल खाने से इसलिए मना किया है कि कहीं तुम जन्नत में हमेशा हमेशा के लिए रहने वाले ना बन जाओ। चुनांचे उसने किसी न किसी तरीके से हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को फल खाने पर मजबूर कर दिया और हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम ने शैतान के बहकावे में आकर उस फल को खा लिया। और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नींद से जागे तो उनको भी फल खाने पर मजबूर किया और उनको भी खिला दिया। चुनांचे जैसे ही उन्होंने फल को खाया तो इनका जन्नती लिबास यानी जन्नती कपड़ा उतर गया
اور وہ جنت کے درختوں کے پتوں کے ذریعے سے اپنے جسم کو ڈھکنے لگے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں سے فرمایا کہ کیا میں نے تم کو منع نہیں کیا تھا کہ تم اس درخت کے پاس نہ جانا اور اس کا پھل نہ کھانا، لیکن تم نے اس کا پھل کھا کر اپنے اوپر ظلم کیا ہے۔ چنانچہ اس وقت حضرت اماں حوا علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کی۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا اور ان سے کہا کہ تم زمین پر چلے جاؤ، ایک خاص زمانے تک تمہارا زمین پر ہی رہنا ہوگا اور تمہاری اولاد بھی وہیں پر پیدا ہوں گی، پھر تمہیں لوٹ کر ہمارے پاس آنا ہے۔ اور اس طرح شیطان ملعون حضرت اماں حوا علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالنے میں کامیاب ہو گیا، اور دوسری طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے سانپ کو شیطان کو جنت میں لے کر آنے کی وجہ سے اس کے منہ سے خوشبو چھین لی، اور سانپ سے اس کے پاؤں یعنی اس کے پیر بھی چھین لی، اور اس کے پاؤں بھی ہوا کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کو چھین کر اس کے منہ میں زہر کو بھر دیا اور اس کو جنت سے نکال دیا، اور مور کی پاؤں کی خوبصورتی کو بھی چھین لیا۔ جتنا یہ آج خوبصورت دکھائی دیتا ہے، اس سے کئی زیادہ خوبصورت یہ ہوا کرتا تھا، اور اس کے پاؤں بھی خوبصورت ہوا کرتے تھے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے پاؤں کی خوبصورتی کو چھین کر اس کو بھی جنت سے نکال دیا اور ان دونوں کو زمین پر بھیج دیا۔ چنانچہ اسی وجہ سے آج تک لوگ مور کو منحوس سمجھتے ہیں اور اس کو گھروں میں پالنا پسند نہیں کرتے۔ کہتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام نے انگور کے درخت لگائے تو ابلیس لعین نے آ کر ان کے اوپر مور ذبح کر دیا اور ان کا خون درختوں نے چوس لیا، اور جب ان درختوں کے پتے نکلنے شروع ہو گئے تو اس ملعون نے ان پر آ کر ایک بندر ذبح کر دیا، درختوں نے اس کا خون بھی چوس لیا، اور جب ان درختوں پر پتے آنے لگے تو اس نے ایک شیر کو ذبح کر کے ان کی جڑوں میں ڈال دیا، اور جب پھل پک کر پورے ہو گئے تو اس نے ایک سور ذبح کر کے اس کے خون کی کھاد ان درختوں پر لگا دی۔ اسی وجہ سے جب کوئی شخص انگور کا شراب پی لیتا ہے تو ان چاروں جانوروں کی حرکتیں اس پر آ جاتی ہیں۔ چنانچہ جب کوئی شراب پیتا ہے تو پہلے اس کے جسم کے حصوں پر اس کا اثر ہوتا ہے، اور جب اس کا اثر ہو جاتا ہے تو اس کے جسم میں طاقت اور خوبصورتی آ جاتی ہے، اور اس حالت میں وہ مور کی طرح ہو جاتا ہے، اور جب نشہ آنے لگتا ہے تو وہ بندر کی طرح ناچ کود اور بندر کے جیسی حرکتیں کرنے لگتا ہے، اور جب نشہ پورا چڑھ جاتا ہے تو اس کے اندر شیر جیسی درندگی آ جاتی ہے، یعنی شیر جیسی حرکتیں کرنے لگتا ہے، اور جھگڑا فساد کرنے کے ساتھ ساتھ الٹی سیدھی باتیں بکنے لگتا ہے۔ اس کے بعد وہ سور کی طرح کاٹنے مارنے پر اتر جاتا ہے، اور آخر میں جب وہ تھک جاتا ہے تو اس کو نیند آ جاتی ہے اور اس کا سارا جسم ڈھیلا پڑ جاتا ہے۔ اور مور کے حلال اور حرام ہونے کے بارے میں علماء کرام کے بیچ اختلاف پایا جاتا ہے، یعنی کچھ علماء اس کو حرام کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس کا گوشت خراب ہوتا ہے، اور کچھ حنفی علماء کے بیچ اس کا کھانا حلال ہے، اور صحیح بات بھی یہی ہے کہ مور کا گوشت کھانا حلال ہے، کیونکہ مور گندی چیزیں نہیں کھاتا، اور جانوروں پرند کے ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ مور کا گوشت دیر سے ہضم ہوتا ہے۔ جوان مور کا گوشت سوادشٹ ہونے کے ساتھ ساتھ ڈائجسٹو سسٹم کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اگر مور کے گوشت کو پکانے سے پہلے سرکہ میں بھگو کر پکایا جائے تو اس کے اندر کے جراثیم اور بیکٹیریاز ختم ہو جاتے ہیں، یعنی کہ نقصان پہنچانے والی چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، اور مور کا گوشت غصہ کرنے والے لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ اور کچھ جانوروں کے ڈاکٹروں نے مور کا گوشت مکروہ کہا ہے، کیونکہ سارے پرندوں میں سے مور کا گوشت کڑک ہونے کے ساتھ ساتھ بہت دیر سے ہضم ہوتا ہے۔ مور کو ذبح کرنے کے بعد ضروری ہے کہ اس کا گوشت رکھ دیا جائے اور پھر اگلے دن اسے تب تک پکایا جائے جب تک یہ نرم نہ ہو جائے، اور جو لوگ آرام کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں ان کے لیے مور کا گوشت منع کیا گیا ہے، کیونکہ یہ محنت والے کام کرنے والے لوگوں کے لیے اچھا ہے۔ اور جانوروں پرند کے ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ مور کی خاص باتوں میں ایک بات یہ بھی خاص ہے کہ جب مور کسی زہریلے کھانے کو دیکھ لیتا ہے یا اس کی بدبو سونگھ لیتا ہے تو بہت خوش ہوتا ہے، اور ان خوشی کی وجہ سے وہ ناچنے لگتا ہے۔ اور مور کو خواب میں دیکھنے کے بارے میں علماء کا کہنا ہے کہ اگر کسی خوبصورت آدمی نے خواب میں مور کو دیکھا تو اس کا مطلب وہ گھمنڈی اور غیبت کرنے والا آدمی ہے،
اور کئی بار مور کو خواب میں دیکھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ گھمنڈی ہو جائے گا اور اس کی دولت گھٹنے والی ہے اور یہ بد نصیب ہے اور دشمنوں کے آگے یہ ہارنے والا ہے۔ اور کبھی اس کے خواب کا مطلب گہنے ملنا اور اونچا پد ملنا بھی ہوتا ہے۔ اور کئی بار مور کو خواب میں دیکھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو خوبصورت بیوی اور خوبصورت اولاد ملنے والی ہے۔ اور کچھ بزرگوں نے کہا ہے کہ مور کو خواب میں دیکھنا دولت مند خوبصورت عورت ملنے کی طرف اشارہ ہے، لیکن وہ عورت بدچلن ہوگی۔ حالانکہ بہتر تو اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی اور اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نافرمانی سے بچائے اور ہمیں تمام مخلوق خدا سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو، ویڈیو کیسی لگی نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو آپ کو پسند آئی کہ نہیں یہ بھی آپ ضرور بتائیے گا۔ تو ہمیں اجازت دیجیے، پھر ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔